ہیلو دوستو، ہیلو گلابی، نیلا، مقابلہ، میٹھا گلابی شربت، نیلا شربت، او یہ شفاف ہے، گلابی، او او نیلا، جادو تنگ، گلابی آنکھ، نیلی آنکھ، جیلی، خوبا بوبا مقابلہ، رہی گئی، یہ ہارنے والے کے لیے، واو، گلابی کینڈی، نیلی، بہت میٹھا ہے، واو، میں جیت گئی، DIY چیلنج، ارے واہ، یہ تو یہ کیا، بہت مزیدار، اوہ یہ کیا کر رہی ہو، گلابی دل، گلابی مچھلی، نیلا کہاں ہے، یہ ہے نیلا، چاکلیٹ کا دل، چاکلیٹ کی مچھلی، شارک چیلنج، ہاں یہ والی لو، تم اسے زیادہ مزہ آئے گا، پنک کلر کا ملا ہے، دیکھو میں کھانے لگی ہوں، تم ہار گئی، ایک دو تین، نیلا پنیر، اتنا زیادہ گلابی پنیر، مسالہ، ٹنگ، بائے بائے۔